الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد عن سيدتنا أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الدواوين ثلاثة ديوان لا يغفره الله الإشراك بالله تبارك وتعالى إن الله يقول إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وديوان لا يتركه الله ظلم العباد فيما بينهم حتى يقتص بعضهم من بعض وديوان لا يبع الله به ظلم العباد فيما بينهم وبين الله تبارك وتعالى إن شاء عذبه وإن شاء تجاوز عنه أو كما قال عليه الصلاة والسلام علماء الكرام اور محفل میں شریک لوگ میں نے ایک حدیث پڑھی ہے دس پانچ منٹ بیان کر کے بات ختم کر دوں گا قرآن کے اندر اللہ نے فرمایا ہے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ اللہ نے تمہارے اوپر دو فرشتے متعین کر رکھے ہیں وہ کرام ہیں کاتبین ہیں عزت والے ہیں اور لکھتے ہیں ایک داہنی طرف ایک بائیں طرف اگر مومن ہے اچھا کام کرتا ہے اللہ کے خوف سے کرتا ہے دل میں بھائی ہے اللہ کی محبت ہے رسول اللہ کی اطاعت میں کرتا ہے یہ فرشتہ لکھتا ہے اور اگر گناہ کیا اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی جس چیز کا آدیش دیا تھا وہ نہیں کیا جس چیز سے روکا تھا وہ کیا تو یہ فرشتہ لکھتا ہے کنتو اللہ بڑا ارحم الراحمین ہے جب یہ لکھتا ہے گناہ کو تو یہ کہتا ہے رک جا ہو سکتا ہے توبہ کر لے جلدی نہ کر لکھنے میں جب توبہ نہیں کرتا اور کام کر لیتا ہے گناہ کا تب یہ لکھتا ہے میں نے جو حدیث پڑھی ہے اس میں یہی سب کچھ ہے یہ ہماری فائل تیار ہو رہی ہے جیسے گورنمنٹ سرونٹ کی فائل ہوتی ہے ہماری فائل حالم انسان کی فائل یہ فرشتے تیار کر رہے ہیں جیسے آدمی مرا فائل تیار بند
دنیا میں فائل تیار فوراً نہیں ملتی. آدمی ریٹائر ہوتا ہے سال سال دو دو سال گھومتا رہتا ہے, چکر لگاتا رہتا ہے, فائل فائل پینشن پینشن, فائل تیار نہیں ہوئی. کنتو اللہ کا نظام یہ نہیں ہے. یہ جیسے موت آئی فائل بند تیار. اب اللہ کا نبی فرماتا ہے اذا مات الانسان يتبعه ثلاث يتبعه اهله وماله وعمله فيرجع اثنان ويبقى معه واحد يرجع اهله وماله ويبقى معه في القبر عمله. جب آدمی مرتا ہے تو اس کے ساتھ تین چیزیں قبرستان جاتی ہیں, اس کے یار دوست ملنے جلنے والے جاتے ہیں, گھر والے جاتے ہیں, بھائی ماں باپ اولاد جاتی ہے, اور فرماتے ہیں وماله. اس زمانے میں غلام اور باندھی جایا کرتے تھے. اور تیسری چیز اس کا عمل جاتا ہے, یہی جو انہوں نے تیار کیا. اللہ کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتا ہے قبر میں رکھ کر دو واپس آ جاتے ہیں, اولاد بھی واپس آ جاتی ہے, ملنے جلنے والے بھی واپس آ جاتے ہیں. جو مال روتے پیٹتے جا رہے تھے غلام اور باندھی وہ بھی واپس آ گئے. کنتو یبقا معہ عملہ, یہ جو عمل ہے یہ قبر میں اس کے ساتھ ہی رہتا ہے, یہ نہیں واپس آنا, قیامت تک اس کے ساتھ ہی رہے گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر مؤمن ہے تو اس کے سامنے قبر میں بڑا خوبصورت حسین جمیل صورت آتی ہے. یہ پوچھتا ہے تو کون ہے, تیری جیسی صورت تو میں نے دنیا میں دیکھی نہیں. یہ کہتا ہے انا عملک الصالح, میں تیرا وہ اچھا عمل ہوں, نماز روزہ حج صدقہ جو تو دنیا میں کرتا تھا. کوئی قبر میں تیرے ساتھ نہیں ہے, میں تیرے ساتھ رہوں گا. اور اگر فاسق ہے, فاجر ہے, کافر ہے, مشرک ہے تو بہت ڈراؤنی خراب تصویر آتی ہے, ڈرتا ہے, گھبراتا ہے, پوچھتا ہے ارے تیرے جیسی تصویر تو میں نے دنیا میں دیکھی نہیں, تو کون ہے؟ کہے گا انا عملک السیئ, میں تیرے وہ گناہ ہوں جو تو دنیا میں کرتا تھا, آج تیرے ساتھ ساتھ رہوں گا قبر. اب قیامت تک یہ ساتھ ہے. قیامت کے دن جب اٹھے گا ہر آدمی اپنے قبر سے اور چلے گا اللہ کی طرف, میدان محشر کی طرف, یہ عمل اس کے ساتھ ساتھ ہے. قرآن کہتا ہے وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا. ہر آدمی کا نام آئے اعمال, وہ جو فرشتوں نے لکھا تھا وہ اس کی گردن میں ایک کھلی ہوئی کتاب پڑی ہوگی. اللہ فرمائیں گے چلتا رہو میدان محشر کی طرف اور کتاب پڑھتا رہو, تو نے کیا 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 تھا, ہر چیز اس میں لکھی ہوئی ہے. کس نے لکھی؟ دو فرشتوں نے.
बूझती परे, हर आदमी की किताब तैयार हो रही है। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं, ये जो ये फरिश्ता तैयार कर रहा है गुनाह, फरमाते हैं ये तीन तरह के गुनाह हैं आदमी के साथ। सबसे पहला, एक तो ऐसा गुनाह है अगर किसी ने किया और अल्लाह ने जिसे हिदायत दे दी वो महफूज है। एक तो वो गुनाह है अल्लाह उसे माफ नहीं करेगा, और इस फरिश्ते ने लिख रखा है अगर किया है तब। हर गुनाह माफ हो सकता है कयामत के दिन, किंतु एक गुनाह ऐसा है जो माफ नहीं होगा, अल्लाह माफ नहीं करेगा। हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो कौन सा गुनाह है? अल्लाह का किसी को शरीक बनाना। ये इतना बड़ा गुनाह है, हर गुनाह माफ हो सकता है किंतु ये गुनाह माफ नहीं होगा। क्या मतलब है अल्लाह का शरीक बनाना? अल्लाह औलाद देता है, ये पीर भी दे सकता है। अल्लाह जिलाता है मारता है, ये फकीर भी जिला सकता है मार सकता है। अल्लाह धन देता है दौलत देता है, ये पीर भी दिला सकता है। अल अयाज़ु बिल्लाह, नहीं, अल्लाह की इबादत होती है इसे भी सजदा करो। अल्लाह अकबर, अल्लाह के सिवा न किसी की इबादत हो सकती है न किसी से मांगा जाएगा कोई दे सकता है, किसी के पास कुछ है ही नहीं। अरे अंधा है इसे कब्र पे जाके सजदा करता है, पीर है सजदा क्यों सजदा? ये तो अपना जीवन भी बचा नहीं सका, मर गया, कब्र में पड़ा है, सड़ गया गल गया कीड़ों ने खाया, इससे क्या मांगता है? किंतु दिमाग खराब है, पीर से जाके मांगता है, ये क्या दे देगा तुझे? जिसके पास हर चीज का खजाना है वो केवल एक ही है, कौन? यही ईमान है। किंतु अगर दुनिया में कोई अल्लाह का किसी को शरीक बनाता है, कहता है अल्लाह के पास जो खजाने हैं वो इस पीर के पास भी है, ये इतना बड़ा गुनाह है, इतना बड़ा गुनाह है। हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अगर कोई ये गुनाह करते करते मर गया, दुनिया में तौबा नहीं की, इस गुनाह की कभी मगफरत नहीं होगी। क्यों? अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरक बिही, अल्लाह का किसी को शरीक बनाया जाए अल्लाह इसे माफ नहीं करेगा। वो यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, उसके अलावा जिस गुनाह को चाहे माफ कर दे। कौन है जो अल्लाह का हाथ पकड़ ले? कोई है जो अल्लाह से पूछे कि तूने क्यों अपने बंदे के गुनाह को माफ कर दिया? ये एक गुनाह है जिसे ये लिखता है, अगर किया है और शिर्क लिखा हुआ है, शिर्क करते करते मर गया, दरवाजे बंद मगफरत के, जन्नत हराम है इसके ऊपर।
دوسرا فرماتے ہیں ایک وہ لکھا ہوا ہے گناہ کہ فرماتے ہیں دیوان لا یترکہ اللہ, بدلہ لیے بغیر اللہ چھوڑے گا نہیں, ایسے بھی گناہ ہیں. جب تک بدلہ نہیں لیا جائے گا قیامت کے دن چھوڑے گا نہیں اللہ. وہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں ظلم العباد فیما بینہم, انسانوں کا آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرنا, اس کے مال کی چوری کر لی, اس کی ماٹی پر قبضہ کر لیا, اس کی باڑی کو چھین لیا, اس کی امانت میں خیانت کر لی, یتیم کے سر پر باپ کا سایہ نہیں ہے یتیم کے مال کو ہڑپ کر لیا, بیوہ ہے کمزور عورت ہے اس کی ماٹی باڑی پر قبضہ کر لیا, یا کچھ نہیں لیا کنتو شکتی شالی ہے, کمزور کو گالی دیتا ہے, اپمانت کرتا ہے, آدمی کا دل دکھاتا ہے, یہ آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرنا. فرماتے ہیں اللہ چھوڑے گا نہیں, حتی یقتص بعضهم من بعض, جس کا حق لیا ہے جب تک قیامت کے دن وہ اپنا حق لے نہیں لے گا چھوڑے گا نہیں. دینا پڑے گا, اللہ معاف نہیں کرے گا. یہ نہیں ہے کہ یتیم کا حق لے لیا, باپ مر گیا بھائیوں نے مل کر بہنوں کا حق لے لیا, اللہ سے کہتا ہے اللہ معاف کر دے, اٹرنائی ہوئی بے. اللہ فرماتا ہے لا یترکہ, جب تک یہ بہن قیامت کے دن گردن پکڑ کر اللہ کے ساتھ, اے اللہ تو نے مجھے باپ کے مال میں ماں کے مال میں حق دیا تھا, میرے ان بھائیوں نے نہیں دیا مجھے, جب تک دے نہیں دے گا جہنم سے آزاد نہیں ہو سکتا. کیا چیز؟ مانوش ایک دوسرے پر ہتیاچار کرے, مانوش مانوش کا حق لے لے, سونا لے لے, چاندی لے لے, ٹکا لے لے, ڈالر لے لے, روپیہ لے لے, پاؤنڈ لے لے, یورو لے لے, ریال لے لے, دینار لے لے, باڑی لے لے, ماٹی لے, جب تک دے نہیں دے گا اس وقت تک نجات نہیں ملے گی, نہیں ملے گی, نہیں ملے گی, اللہ معاف نہیں کرے گا. اچھا اب لیا تو تھا ٹکا, تو وہاں تو ٹکا ہے نہیں, تو کیا ہوگا؟ وہی جو نماز پڑھتا تھا, روزہ رکھتا تھا, حج کرتا تھا, جو ثواب تھا یہ سب لوٹ کر لے جائیں گے. نہ نماز رہے گی اپنے پاس یعنی اس کا ثواب, نہ روزے کا ثواب رہے گا, جتنا جمع تھا جو پونجی تھی سب لٹ گئی. کیوں؟ دنیا میں کسی کی دال لے چھین لی تھی, کسی کو چاول لے لیا تھا, کسی کی سونا لے لیا تھا, کسی کا ڈالر لے لیا تھا, اس کے بدلے میں کیا گیا؟ نماز, روزہ, حج, صدقہ, جو دنیا میں اچھا کام کیا تھا سب لوٹ گیا. اسی کو اللہ کا نبی فرماتا حتی یختص بعضهم من بعض, یہاں تک کہ ایک دوسرے سے اپنا حق قیامت کے دن لے لے. کیا لے گا؟ ثواب. آدمی یہ سمجھتا ہے کہ کسی کا حق لے لینا کوئی بات ہی نہیں, بس نماز پڑھ لے, پانچ رمضان کے روزے رکھ لیے, زکوٰۃ دے دی, حج کر لیا,
سمجھتا ہے بس گنگا پار ہو گئے ختم, اب کوئی گناہ گناہ نہیں رہا. نہیں نہیں نہیں, اسلام کے اندر ویوہار, معاملات, معاشرت ایک مومن کا دوسرے انسان کے ساتھ لین دین, معاملہ کیسا ہے, اس کی اسلام میں بڑی قیمت ہے, بڑی مہانتا ہے. اگر کسی نے کسی کا مال لے رکھا ہے, ظلم کیا ہے, ہو نہیں سکتا کہ کل اس ظلم کا بدلہ نہ دیا جائے. اور یہ ہو سکتا ہے کہ نمازیں, عبادت, روزہ, نماز پڑھنا, پڑھانا, چلا سب کا سب لوٹ گیا. کیوں؟ معاملہ خراب تھا, ویوہار خراب تھا, بڑا شیخ الحدیث بنتا تھا اور لوگوں کا مال نہ حق لے رکھا ہے. کل قیامت کے دن ہو سکتا ہے سب پڑھنا پڑھانا سب لٹ کر لٹ جائے, لے کر چلے جائیں, کس کے بدلے میں؟ معاملہ خراب تھا. یہ اسلام میں بڑی اہم چیز ہے, مدرسے والوں کو بھی سمجھنا چاہیے. اگر کسی کا ایک پیسہ بھی گردن میں ہے, کل قیامت کے دن سامنے آ جائے گا. وہ تو دن ایسا دن آئے کہ آدمی اس کتاب کو دیکھے گا, کہے گا قرآن کہتا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاہا ووجدوا ما عملوا حاضرا. ارے یہ کتاب کیسی غضب کی کتاب ہے. میری 70 سال 80 سال 90 سال 100 سال کی زندگی میں چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا کوئی کاریہ ایسا نہیں ہے جو اس کتاب میں لکھا ہوا نہ ہو. کیسی کتاب, میں نے جو کچھ کیا ہے آج میرے سامنے. میرے بھائی یہ میں نہیں کہہ رہا, قرآن کہہ رہا ہے, رسول اللہ کہہ رہا ہے. بخشش نہیں ہے, آدمی نے آدمی کا حق لے لیا, دل دکھا دیا, معاف نہیں کرایا, موت آ گئی, دیا نہیں, کل قیامت کے دن دینا پڑے. سمجھتے ہو نہیں سمجھتے؟ مسلمان سمجھتا ہے بس نماز پڑھ لی, روزہ رکھ لیا, تہجد پڑھ لیا, حج کر لیا, عمرہ کر لیا اور ختم. نہیں نہیں نہیں, اسلام میں معاملات, رہن سہن ایک انسان کا دوسرے انسان کے ساتھ, بھائی کا بہن کے ساتھ, بہن کا بھائی کے ساتھ, شوہر کا بیوی کے ساتھ, بیوی کا شوہر کے ساتھ, اولاد کا ماں باپ کے ساتھ, پڑوسی کا پڑوسی کے ساتھ, انسان کا انسان, چاہے ہندو ہو, چاہے مسلمان ہو, چاہے کرسچن ہو, چاہے یہودی ہو, نہیں نہیں نہیں, چاہے کتا ہو, چاہے بلی ہو, اگر ظلم کرے گا آدمی کل کو بھگتنا پڑے گا. حدیث میں آتا ہے ایک بڑھیا بلی کو باندھ کر رکھ لیا, نہ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس کو کھانے کو دیا اور نہ اس کو آزاد کیا, وہ خود ہی چڑیا پکڑ کے اپنا پیٹ بھر لیتی. اللہ نے اس کو عذاب میں مبتلا کیا بڑھیا کو, اس کا معاملہ خراب ہے. کس سے؟ آدمی سے نہیں, بلی سے. اور حدیث میں آتا ہے امرأت مؤمسۃ, بدکار بے حیا عورت, جس کی زندگی بدکاری میں گزرتی تھی. ایک کتا سسک رہا تھا, مر رہا تھا پیاس کی وجہ سے, پانی نہیں تھا. اس نے اپنی
اوڑھنی کے اندر جوتا باندھ کر کنویں سے پانی جو دو چار دس بیس قطرے آئے وہ اس مرتے ہوئے کتے کے منہ میں ڈال دیا، رحم آیا۔ اللہ نے فرمایا کہ اسے کتے پر رحم ہے اور مجھے اس پر رحم نہ آئے، مغفرت فرما دی۔ ظلم تو ظلم ہے، اگر کتے پر ہے ظلم، بلی پر ہے ظلم، اس ظلم کی بھی سزا کل قیامت کے دن ملے گی۔ بوجھتی پارے، یہ بھی دین ہے، چاہے کوئی بھی ہو، اس سے کوئی بحث نہیں، دھرم کیا ہے اس کا۔ تیسری چیز فرماتے ہیں، یہ فرشتہ جو لکھ رہا ہے، پہلی تو وہ چیز ہے جس کی مغفرت معافی نہیں ہے، دوسرے وہ ہے کہ اللہ چھوڑے گا نہیں، اس لیے کہ اللہ کا حق نہیں، حق تو آدمی کا تھا، جب تک وہ لے نہیں لے گا، اس سے وصول نہیں کر لے گا، اللہ نہیں چھوڑے گا۔ تیسرا وہ ہے، فرماتے ہیں اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں، جو ان فرشتوں نے لکھ رکھا ہے وہ کیا ہے؟ ظلم العباد فیما بینہم وبین اللہ تبارک و تعالی، وہ گناہ جو آدمی اللہ کے کر رہا ہے، کسی آدمی کا حق نہیں لے رہا ہے، شراب پیتا ہے، کسی کی چھین کر نہیں پیتا ہے، اپنے پیسے سے پیتا ہے، اللہ نے منع کیا یہ پیتا ہے، جوا کھیلتا ہے، اللہ نے منع کیا یہ کھیلتا ہے، داڑھی مڈاتا ہے، رسول اللہ نے منع فرمایا یہ کرتا ہے اس کام کو، اللہ کا حق ادا نہیں کر رہا ہے۔ فرماتے ہیں قیامت کے دن، فرماتے ہیں ان شاء عذبہ و ان شاء تجاوز عنہ، کسی آدمی سے اس نے کچھ نہیں با چھینا، کل قیامت کے دن اگر اللہ کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا، جہنم میں ڈال کے عذاب دے گا، مگر ایمان کی وجہ سے کبھی نہ کبھی جہنم سے نکال کر جنت میں پہنچائے گا۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ کی رحمت اس کے غضب پر بھاری ہو جائے اور بالکل معاف کر دے۔ کیوں؟ اس کا گناہ کسی آدمی کے ساتھ تو تھا نہیں، اس کا معاملہ اپنے اللہ سے صاف نہیں تھا۔ اسی لیے اہل سنت والجماعت، محدثین اور فقہا کا مسلک ہے کہ دنیا میں گناہ عذاب خداوندی اور جہنم کے لیے مستلزم نہیں ہے، جو گناہ کرتا ہے کل جہنم میں بھی جائے نہیں، ہو سکتا ہے اللہ کا غصہ، اللہ کا کرم، عنایت، رحمت اس کے غصے پر بھاری ہو جائے اور اس کے گناہوں کو مغفرت فرما دے۔ میرے بھائی، اسلام اور ایمان، جس دین کو ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، وہ کیول ایمان اور عبادت ہی کا نام نہیں ہے۔ صحیح ہے، ایمان اسلام میں سب سے بڑی چیز، بغیر اس کے مغفرت نہیں ہو سکتی۔ صحیح ہے، ایمان کے بعد سب سے بڑا رتبہ نماز کا ہے، سب سے، لیکن یہ سمجھنا کہ جس نے نماز پڑھ لی اس کا دین مکمل، اب کسی چیز کی ضرورت نہیں، غلط ہے، غلط ہے، غلط ہے۔ معاملات
پڑوسیوں کے ساتھ اچھا معاملہ، انسانوں کے ساتھ اچھا معاملہ، مسلمان کے ساتھ اچھا معاملہ، ہندو کے ساتھ اچھا معاملہ، پڑوسی کے ساتھ اچھا معاملہ، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا معاملہ، یہ بڑی بنیادی چیز ہے۔ حدیث میں آتا ہے ذکرت امرأت بکثرت صلاتها وبکثرت صیامها وبکثرت صدقتها غیر انها تؤذی جارتها بلسانها فقال هي في النار۔ ایک عورت کا ذکر آپ کی مجلس میں کیا، یا رسول اللہ بڑی نمازم ہے، ہر وقت نماز پڑھتی ہے، فرض بھی پڑھتی ہے، نفلیں بھی پڑھتی ہے، تہجد بھی پڑھتی ہے، اور یا رسول اللہ بڑی روزے دار ہے، رمضان کے تو رکھتی ہی ہے، سال بھر روزے رکھتی رہتی ہے، اور یا رسول اللہ بڑی سخی ہے، جو اس کے دروازے پر فقیر آتا ہے خالی ہاتھ نہیں جانے دیتی ہے، مگر یا رسول اللہ زبان بڑی خراب ہے، اپنی پڑوسن کے ناک میں دم کیے رہتی ہے، بہت برا بلا کہتی ہے، پڑوسی پریشان۔ اللہ کے نبی نے فوراً فرمایا ہی فی النار، یہ جہنم میں جائے۔ ایک طرف عبادتیں، نماز، روزہ، صدقہ، دوسری طرف ویوہار اور معاملہ خراب ہے۔ جب قیامت کے دن ترازو میں اچھے عمل اور برے عمل رکھے جائیں گے، اس کی نفلی نمازیں، نفلی روزے اور صدقات نافلہ نفلی، یہ سب ہلکے پڑ جائیں گے، یہ گناہ جو پڑوسن کے ساتھ تھا یہ بھاری ہو جائے گا۔ میرے بھائی، اپنے معاملات کو اچھا رکھو ہر آدمی کے ساتھ، کسی کا حق نہ لو، اگر لیا ہے موت سے پہلے یا ادا کر دو، اور یا ہاتھ جوڑ کر پیر پکڑ کر معاف کرا لو۔ اگر دنیا میں معاف کر دیا، قیامت کے دن اللہ کے ہاں کوئی پکڑ نہیں ہوگی، اور اگر معاف نہیں ہوا اور موت آ گئی، کل دینا پڑے گا، دینا پڑے گا، دینا پڑے گا۔ مدرسوں میں تو یہی سکھلایا جاتا ہے، مدرسوں میں ڈاکٹری تو نہیں سکھلائی جاتی، انجینئرنگ بھی نہیں سکھلائی جاتی ہے، یہاں ایڈوکیٹ بھی نہیں بنتا آدمی، یہاں تو اللہ نے کیا فرمایا اور رسول اللہ نے اس کی کیا بیان کیا فرمائی، یہی سکھلایا جاتا ہے، اور کیا چیز ہے یہ میں نے آپ کو بتایا۔ اس سے زیادہ پاک اور پوتر شکشا کیا ہو سکتی ہے، یہ قرآن و حدیث ہے۔ میں نے اتنی ہی بات مجھے کہنی تھی، میں نے اپنی بات پوری کر لی۔ اللہ ہمیں موت اس طرح دے کہ مرتے ہوئے ہماری گردن پر کسی کا کوئی حق نہ ہو۔ آمین۔ اللہ ہماری دنیا کو بھی آباد فرمائے اور ہماری آخرت کو بھی آباد فرمائے۔ اللہ ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے، ہماری آنے والی نسلوں کو محفوظ فرمائے، ہمارے عزیز رشتہ داروں کو محفوظ فرمائے، ہمارے ملنے جلنے والوں کو محفوظ فرمائے، ہم سے محبت رکھنے والوں کو محفوظ فرمائے، اور اللہ ہمیں اپنی جنت میں جگہ عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آله واصحابه اجمعين۔ حج صاحب میں نے دعا ہی تو کی، سب نے آمین کہہ دیا، اور کیا چیز ہے دعا، اور کیا چیز۔ میں کوئی تبلیغی جماعت والا تو نہیں جو آدھے گھنٹے دعا کراؤں گا، جلسہ ختم ہو گیا کیا؟ جو کیا مطلب ہے، سب چلے گا ابھی تو، ہاں فجر تک چلے گا، فجر سے پہلے سو جانا، نماز گول۔ یہ مفتی صاحب آئے
हाँ ये तो पढ़ेंगे मगर सुनने वाले भी पढ़ेंगे फजर की नमाज इंशाल्लाह सब जागे रहेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह बहुत अच्छा मैंने तो दुआ करा सुबह हाजी साहब मुझसे चला नहीं आता है मैं तो लंगड़ा के चलता हूँ